मेरा ख्याल है कि ये ऐलान तो वली साहब ने खुद कर ही दिया है और यकीन उनके लिए भी सरप्राइज था। आपकी भरपूर तालियों में सरत कलीम डॉक्टर अस्पताल खोजर साहब अवार्ड नहीं है तो कुछ चीजें रहने एक शख्सियत के बारे में कुछ बातें अब करूँगा जिनकी कहानियों ने मुझे बहुत मुतासर किया और मैं मेरी ख्वाहिश थी कि मेरी उनसे मुलाकात हो और वह आज इंशाल्लाह इसमें बेहतर में मौजूद होंगे मेरी मुलाकात उनसे होगी। ये बहुत छोटे बच्चों के लिए उन्होंने बहुत अच्छा लिखना शुरू किया और एक ख़ास बात यह है कि इनकी जो कहानियाँ हैं वो उनके किरदार जानवर होते हैं। ये इंसानों के बारे में लिखने के बजाय जानवरों की कहानियाँ लिखते हैं और उनके अंदर जो मुख्तलिफ खसूसियात पाई जाती हैं और साफ हैं यानी जो इंसानों में साफ पाए जाते हैं उसी में जैसे कि एक दूसरे के काम आना या किसी एक दूसरे को फरियत देना ये सारी बातें उसके अंदर पाई जाती हैं। और उन्होंने जानवरों से मुतालिक कहावतों को दरबार को महावरों को और उसके साथ साथ उससे मुतालिक मालूम को भी कहानी में एकदा कर लिया है। छोटे रंग में बहुत दिलचस्पी के साथ लिखा है। मासूमियत और बच्चों के लिए तदस्य तहयर का सामा पैदा किया है। आप जी वहाँ जावेद साहब मेरे ख्याल जावेद साहब भी वहाँ मौजूद नहीं है जनाब महमूद हाशमी साहब एडवर्टाइजिंग के हमारे वहाँ भी गेस्ट हैं उन्होंने कुछ आमदीद कहता हूँ यहाँ पर मौजूद है और हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि मेरा तशरीफ लाए हैं। इसके बाद हम बुनाई करेंगे बच्चों के अदब के लिए अपनी जवानी को लगाने वाले डॉक्टर इफ्तिखार खोकर साहब से कि वो यहाँ तशरीफ लाए अपने ख्याल से नवाजे इसके साथ साथ वो ओरियन अवार्ड जो है उसका भी अनाउंस करेंगे। मैं गुजारिश करूंगा डॉक्टर इफ्तिखार खोकर साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेहमानों ने करानी और बहुत ही अजीज व मोहतरम अहले करम अस्सलाम वालेकुम। अभी थोड़ी देर पहले मोहतरम डॉक्टर ताहिर मसूद साहब यहाँ तशरीफ लाए और उन्होंने ये गिला और शिकवा किया कि हमारे दरमियान एक ऐसी शख्सियत मौजूद है कि जिनकी बच्चों के अदब के हवाले से खिदमत ये सब सदी को भी कर चुकी हैं और छठे अशरे को छू रही हैं। मोहतरम मसूद अली बरकाती साहब क्यों हुकूमत ने किसी आवाज से नहीं नवाजा। उस वक्त मेरी कैफियत यह थी कि ऐसी हुकूमतों के पास ऐसा कोई आजाद नहीं है जो मोहतरम मसूद अहमद बरकाती साहब को दिया जाए। हम छोटे छोटे आजाद से बहुत परंतु बलतर हैं ये आजाद उनसे बहुत ही कमतर हैं और मैं चाहता हूं कि अगर कभी मसूद बरकाती साहब को पेश भी किया जाए तो सैयद कसर अहमद साहब की तरह उसको वापस कर उसको कबूल न करें। मेरी जिंदगी में दो शख्सियत इंतहाई काबिल एहतराम रही आज वो दोनों इस दुनिया में नहीं है। वो मेरे लिए आईडियल रही उनमें से एक शख्सियत मोहतरम हकीम मोहम्मद सैयद। मैं सोचा करता था कि ऐसी शख्सियत जो अपने तमाम तर मसाइल को छोड़कर इस छोटे छोटे पाकिस्तान में अपना सब कुछ छोड़ के यहां आए हैं और जिन्होंने वसाइल की अदम दस्तियाबी के बावजूद हमदर्द के नाम से इस वक्त अजीज में दुनिया के बहुत मयारी अदारा उसको वजूद बख्शा उसके तहत बेपनाह उसकी जहतों को वाह किया। मैं सोचा करता था उसकी कौन सा इवाद है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से अदा करे इस दुनिया में और फिर मेरे रब ने उसे वह इवाद दिया कि जो कोई उसे छीन नहीं सकता। वो इवाद था शहीद पाकिस्तान का। उन्होंने अपनी जिंदगी
دیکھا ہے کہ لمحہ ہے نئی نسل کے لیے، نوجوانوں کے لیے اور انسانیت کے لیے خود کو وقف کر دیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمدرد کی دو اہم شخصیات مولانا حکیم محمد سعید صاحب اور مسعود بدقتی صاحب، یہ کسی ہمارے جیسے لوگوں کے کسی ایوارڈ کے یہ مستحق نہیں ہیں. ان کی جو خدمات ہیں، ان کا اجر یقیناً اللہ رب العالمین کے موجود ہے، انشاءاللہ وہ وہاں پائیں گے اور اس دنیا میں بھی اسے خود رہیں گے. ایک دوسری بات کہ جب دعویٰ اکیڈمی بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی میں بچوں ادب کے شعبے کا آغاز ہوا اور یہ ذمہ داری مجھے دی گئی، اس وقت دعویٰ اکیڈمی کے فاؤنڈر جو بانی تھے محترم پروفیسر ڈاکٹر انیس احمد تھے، جو آج کل رفا انٹرمیڈیٹ یونیورسٹی کے وائس چانسلر بھی ہیں، انہوں نے مجھے پہلے دن کہا تھا کہ یہ کام جو تم کرنے چلے ہو یہ پھولوں کی سیب نہیں ہے، یہ کانٹوں والا رستہ ہے. اگر اس کام کرتے ہوئے سب طرف سے تعلق تحصیل ملی پر غور کیجئے گا کہ آپ اپنے منزل سے ہٹ نہیں گئے، کیونکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اپنے رب العالمین کے لیے کام کریں اور شیطان آپ کے رستے میں رکاوٹیں نہ ڈالے. جب آپ کے رستے میں رکاوٹیں آئیں، مخالفتیں ہوں، تو اپنے رب کا شکر ادا کیجیے گا کہ آپ صحیح سے مرتے ہیں. اور یہ وہ پہلے دن کا بڑھایا ہوا سبق ہے کہ 25 سال سے الحمدللہ تمام تر رکاوٹوں کے باوجود، مشکلات کے باوجود، ان کے یہ کہے ہوئے الفاظ میرے لیے روح صحیح ہیں اور اسی پہ چلتا رہا ہوں اور انشاءاللہ آخری دم تک اسی پہ چلتا رہوں گا کہ یہی نجات کی راہ ہے. ایک بات اور یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ پچھلے دنوں ہمارے یہاں دعویٰ اکیڈمی کے تحت جو ہر سال بچوں کا ذیل کا خاص کرتا ہے، اس میں دسمبر 2010 میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمبر چھپا، اس میں جو اول سوم اور سوم مدینہ آئے اس میں انوکھی کہانیاں، ذوق و شوق اور پیغام اقبال جائیے سر. یہاں دعوت دی تو میں نے سوچا کہ ساتھی والا سے گزارش کروں گا کہ اپنی اس تقریب کے دوران اگر ان مدیران کو جو ہے وہ کشمیر میں بھی جائیں، سرٹیفکیٹ بھی ہیں مگر میرے ذمہ کے اور بھی ساتھی ہیں وہ دیر ہوگی، تو یہ شیل جو ہے وہ مدیران کو دے دی جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ ہم گزشتہ 6 برس سے اورینٹ ایڈورٹائزنگ لمیٹڈ کے تعاون سے اورینٹ دعویٰ ایوان پرائے بچوں کا ادب کا اہتمام کرتے ہیں. اس دفعہ اورینٹ کی طرف سے یہ تھا کہ وہ کیش ایوارڈ کے ساتھ سرٹیفکیٹ بھی دیں گے. اتفاق سے ہے کہ اس دفعہ 5 ایوارڈ میں سے 3 ایوارڈ کراچی کے تھے. پچھلی دفعہ ایک ایوارڈ عبدالقادر صاحب جو بہت معروف شاعر ہیں ان کا ایوارڈ، یہ سارے ایوارڈ کا اسلام آباد جاتے پھر ہم بھیجتے ہیں، ان بار ہم نے اسلام آباد آنے کے بعد کراچی بھیجا مگر وہ کہیں گم ہو گیا. اس دفعہ میں نے اورینٹ والوں سے گزارش کی کہ وہ اگر یہ 3 ایوارڈ کراچی سے ہیں تو وہ خود ان ایوارڈ کو دے سکیں. تو محترم اظہار علوی صاحب جو ایس ایچ ہاشمی ویلفیئر میڈیا ٹرسٹ کے انچارج ہیں وہ تشریف فرما ہیں، تو میں چاہوں گا کہ یہ جو 3 ایوارڈز، کیونکہ ہمارے جو 5 ایوارڈ ہیں اس میں کہانی، نظم، ڈرامہ، ناول ملا ہوتا ہے، اور یہ ناول جو ہے عزیز اسری کے نام سے ہے اور کہانی کے حوالے سے مرزا عظیم ہے، مزاح کے حوالے سے، اس طرح سے 5 انعامات ہوتے ہیں جس میں سے 3 انعامات جو ہیں وہ اس میں ایک محترم غریب صاحب کا ہے، ایک معروف شاعر عبدالقادر صاحب کا ہے اور ایک بہت اچھے کہانی لکھنے والے الطاف حسین صاحب کا ہے. تو اگر یہ تین اوقات ملے گا تو ان کو دیکھ لیا جائے یا پھر وہ بعد میں اظہار علوی صاحب سے موصول کر سکتے ہیں اگر موجود ہوں، تو پھر یہ کہ